والصلاة والسلام على رسوله الكريم وعلى آله وصحبه اجمعين. اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے جس نے میرا رمضان المبارک کا مہینہ نصیب فرمایا، ہمیں زندہ رکھا صحت عافیت کے ساتھ. اللہ تعالی ہمیں اس کے استقبال کی توفیق عطا فرمائے. ایک دفعہ اللہ کے نبی نے بڑے خوبصورت اور عجیب طریقے سے رمضان کی آمد کو بیان فرمایا. آپ ممبر پر تشریف لائے اور فرمایا، ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون، وہ کیا آ رہا ہے اور تم کس کے سامنے جا رہے ہو. پھر دوبارہ دہرایا، ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون، وہ کیا آ رہا ہے، وہ تمہارے سامنے کیا آ رہا ہے اور تم کس کے سامنے جا رہے ہو. پھر تیسری دفعہ، ماذا یستقبلکم وماذا تستقبلون، وہ کیا آ رہا ہے، تم کس کے سامنے جا رہے ہو. تو عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کھڑے ہو کے، یا رسول اللہ، اوحی النزل، کیا کوئی وحی آ گئی؟ آپ نے فرمایا نہیں. پھر کہا، وہ دشمنی کا زمانہ تھا، جنگ کا، عدو حضر، کیا کسی دشمن نے حملہ کر دیا ہے؟ آپ نے فرمایا نہیں. تو بھئی یا رسول اللہ کیا ہے؟ تو آپ نے فرمایا کہ رمضان المبارک آ رہا ہے. اتنے خوبصورت انداز میں اس کو پیش کیا کہ رمضان اللہ کو پا لینے کا مہینہ ہے، گناہوں کی بخشش کا مہینہ ہے. رمضان کا مطلب بھی بڑا خوبصورت ہے، جل جانا. اور یہ 12 مہینے جو سال کے عربی ہیں، اس میں یہ واحد مہینہ ہے جس کا نام اللہ تعالیٰ نے کائنات کے بنانے سے بھی پہلے طے فرما دیا تھا کہ محرم، صفر، ربیع الاول، ربیع الثانی، جمادی الاولی، جمادی الثانی، رجب، شعبان اور شوال اور ذو القعدہ اور ذو الحج. یہ 11 مہینے تو عربوں نے نام تجویز کیے. رمضان اس میں نے چھوڑ دیا تھا، شعبان، رمضان، شوال. رمضان کا نام قرآن میں آتا ہے، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن. اور قرآن اللہ نے کائنات کے بھی بنانے سے پہلے اس کی تلاوت فرمائی. اللہ تعالیٰ نے کائنات کے بنانے سے، ایک روایت میں آتا ہے 1000 سال پہلے، ایک میں آتا ہے 2000 سال پہلے، بہرحال 1000-2000 سال تو کیا ہے، اللہ نے کائنات کے بنانے سے پہلے قرآن کی تلاوت کی. اس میں شہر و رمضان اللہ نے اس وقت پڑھا ہوگا، تو ابھی زمین آسمان بھی نہیں بنے اور اس مہینے کا نام اللہ نے رمضان طے کر دیا تھا. روزے اور اس لفظ رمضان میں جو مناسبت ہے وہ بتانے لگا. رمضان کہتے ہیں جل جانا. صلاۃ الاوابین حین ترمض الفصال، ایک روایت میں آتا ہے کہ جب اونٹ کے تلوے جلنے لگیں، جلنے، رم، تر، موزو، جب اونٹ کے تلوے جلنے لگیں. تو اس میں مناسبت یہ ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اپنے بندے کے سارے گناہوں کو اس مہینے میں جلاتا ہے. وہ آگے میں واضح کرنے کے لیے کہتا ہوں اور بات کو ذرا کھولنے کے لیے کہتا ہوں کہ جیسے آگ میں چیزیں جلتی ہیں اور راکھ ہو جاتی ہیں، جب انسان روزہ رکھتا ہے تو اسے بھوک اور پیاس لگتی، اور خاص طور پہ ماشاءاللہ جیسے آج کل کے روزے ہیں، بھوک بھی خوب لگتی ہے، پیاس بھی خوب لگتی ہے. تو اس سے اندر میں ایک تپش پیدا ہوتی ہے، ایک حرارت پیدا ہوتی، تو وہ گویا ایک بھٹی بن جاتی. اور اس میں اللہ تعالیٰ ہمارے پچھلے جو 335 دن کے گناہ ہوتے ہیں ان کو اللہ تھوڑا تھوڑا کر کے ڈال رہا ہے. یہ بات واضح کرنے کے لیے اور تھوڑا سا سمجھانے کے لیے ہے کہ رمضان کا یہاں خوبصورت مطلب کیسے بن رہا ہے. اس بھوک اور پیاس کی بھٹی میں اللہ ہمارے گناہ ڈالتا ہے، جلاتا ہے، ڈالتا ہے، جلاتا ہے، ڈالتا ہے، جلاتا ہے، یہاں تک کہ آخری روزے سارے پچھلے سال کے گناہوں کو جلا کے اللہ ختم فرما دیتا ہے. اس لیے اس کو رمضان کہتے ہیں. اور ایک خوبصورت بات یہ ہے کہ روزہ رمضان 29 کا ہو یا 30 کا، اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں ہمارا رمضان ہمیشہ 30 روزے لکھا جاتا ہے. کسی سال 30 کا ہوتا ہے، کسی سال 29 کا ہوتا ہے. تو اس ایک روزے کی کم ہونے کی وجہ سے اللہ ہمارا اجر کم نہیں فرماتے،
ہمارے 29 روزے لکھتے ہیں اور 30 تراویح لکھتے ہیں، اور وہ 30ویں روزے کو رکھے بغیر اللہ تعالیٰ اس کی ہمیں فضیلت عطا فرماتے ہیں. تو لفظ رمضان کی خوبصورتی تو آپ کے سامنے آئی ہوگی کہ اس میں اللہ تعالیٰ روزہ رکھنے والوں کے گناہوں کو جلا کے ختم فرماتا ہے، اور آخری رات پھر اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میرے بندو جنہوں نے روزہ رکھا، فرشتوں سے اللہ تعالیٰ بندے نے فرشتوں سے کیا جزا ہے جو اپنے مالک کا کام پورا کر دے، اس مزدور کو کیا ملنا چاہیے؟ تو فرشتے کہتے ہیں اس کو اس کی مزدوری ملنی چاہیے. تو اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں تو پھر میرے بندے اور بندیوں نے دن میں روزہ رکھا، رات کو تراویح پڑھی، اس کے بدلے میں میں نے ان کے پچھلے سارے گناہ معاف فرما دیے. اس خوشی میں پھر ہم دو نفل پڑھتے ہیں عید کے، جو خوشی کا دن ہے کہ اللہ نے ہمیں معاف فرما دیا اور اللہ ہم سے راضی ہو گیا. پھر اس میں بھی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں جاؤ مانگو، جو مانگو گے اللہ تعالیٰ اس کی طرف سے تمہیں دیا جائے گا. تو رمضان کی آمد کے حوالے سے ایک ضروری بات کرنا چاہتا ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا ہمارے ماحول میں جب لوگ حج پر جاتے ہیں تو معافی تلافی شروع کر دیتے، بھائی معاف کر دے جی جناب، میں آ گیا جی تو ڈبو ہوئے تھے، میں حج تھے جا رہے ہیں تو میں بڑی زیادتی کیتی ہے، مینوں معاف کر دیو، میں تھوڑا کو حق دیونا میں آ کے دے دیواں گا، مینوں معاف کر دیو. یہ ہمارے سارے کم از کم پنجاب میں تو یہ ہے تہذیب کہ لوگ حج پر جانے سے پہلے معافیاں مانگتے ہیں، کسی پر زیادتی کی ہو تو جا کے معافی مانگتے ہیں، کوئی زیادتی کر گیا تو اسے معاف کرتے ہیں کہ یار میرا حج ٹھیک ہو جائے، حج ٹھیک ہو جائے. میں یہ عرض کرنا چاہتا ہوں کہ روزہ حج سے بڑا فرض ہے. سب سے بڑا فرض ایمان کے بعد ہے نماز، اس کے بعد ہے روزہ، اس کے بعد ہے زکوٰۃ، اور سب سے آخر میں ہے حج. لیکن حج پر جانے کے لیے ہم سارے بڑا اہتمام کرتے ہیں، اور روزے کا اس سے زیادہ اہتمام کرنا چاہیے کہ رمضان آ رہا ہے اور بخشش کا مہینہ آ رہا ہے. حج میں صرف ایک دن اللہ کا عرش پہلے آسمان پر آتا ہے اور وہ ہے 9 ذوالحج، عرفات کا دن. لیکن رمضان میں پورے 30 دن اللہ تعالیٰ کا عرش پہلے آسمان پر ہوتا ہے اور مسلسل وہاں سے اعلان ہوتا ہے، کوئی مانگنے والا، کوئی بخشش چاہنے والا، کوئی جنت مانگنے والا، کوئی صحت چاہنے والا، کوئی رزق مانگنے والا، مسلسل اعلان ہوتا ہے. اور ایک فرشتہ کہتا ہے بھلائی کرنے والے آگے بڑھ، مبارک ہو، اور اے برائی کرنے والے اب بس کر اور توبہ کر. دونوں کے لیے اعلان ہو رہا ہوتا ہے. تو میں یہ چاہوں گا کہ ہم ابھی ماشاءاللہ آج ابھی چوتھا روزہ یہ ہے، زیادہ نہیں وقت آگے گیا، تو ہم رمضان کی تیاری یہاں سے شروع کریں کہ اپنے دل کو سب سے صاف کر دیں اور سب سے معافی مانگیں، سب کو معاف کریں، سب سے معافی مانگیں، اور رمضان کی ابتدائی ایسے کریں کہ بھائی آپ معاف کر دیں، میرے روزے آ گئے ہیں. چونکہ روزے کے بارے میں اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اگر کوئی تمہیں روزہ کی حالت میں گالی بھی دے تو اسے کہہ دو میرے بھائی میرا روزہ ہے، میں آپ کو جواب نہیں دے سکتا. تو روزے کا ایک عجب جو بیان کیا گیا ہے فائدہ، تمام نیک اعمال کی جزا کو جنت کی شکل میں بیان کیا ہے حدیث نے، قرآن نے. صرف روزہ ایسی چیز ہے جس کو اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ روزہ میرے لیے ہے اور روزے کا بدلہ اللہ خود ہے، اللہ مل جاتا، اور اللہ مل جائے تو سب کچھ مل گیا. تو میں تمام سننے والوں سے عرض کروں گا کہ اس دل کو سب سے صاف کر دو. اللہ کے نبی کی ایک حدیث سناتا ہوں. آپ نے حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ سے فرمایا کہ میرے بیٹے انس، یا بنیا، ان قدرت ان تصبح و تمسی و لیس فی قلبک غش لاحد ففعل، کہ میرے بیٹے انس نے حضرت انس نے 10 سال ہمارے نبی کی خدمت کی، تو آپ نے کہا میرے بیٹے انس اگر تو یہ کر سکے تو بہت بڑی بات ہے کہ اس دل کو سب سے صاف کر دے. غش نصیحت کے مقابلے میں آتا ہے، نصیحت ہوتا ہے خیر خواہی چاہنا اور غش ہوتا ہے برائی چاہنا، اس کی ساری شکلیں اس ایک لفظ کے اندر موجود، کسی کی نفرت، کسی کی حقارت، کسی کی برائی، اور کسی کو نقصان پہنچانا، کسی کو نقصان پہنچانے کی تمنا کرنا، کسی کے لیے حسد کرنا،
کسی کے لیے کینہ رکھنا، کسی کے لیے بغض رکھنا، تمام کے لیے لفظ غش، جیسے ہر قسم کے خیرخواہی کے لیے لفظ نصیحت ہے، تو ہر قسم کی کسی انسان مرد عورت کے بارے میں برائی کے جو جذبے ہیں اس کے لیے ایک لفظ ہے غش. تو میرے اللہ کے نبی نے فرمایا کہ میرے بیٹے انس ایسا کرنا. لے احد، صرف مسلمان نہیں کہا کہ تو مسلمانوں سے دل کو صاف کر، تمام دنیا کے مسلم، غیر مسلم، ہندو، سکھ، عیسائی، دہریے، وہ جانے اور ان کا اللہ جانے، میرا ان سے معاملہ یہ کہ میں اپنا دل ان سے صاف رکھوں، میرے دل میں کسی کو نقصان پہنچانے کا جذبہ نہ ہو، کسی کے لیے میرے دل میں بغض نہ ہو، نفرت نہ ہو، کینہ نہ ہو. بغض ہوتا ہے نفرت، اور کینہ ہوتا ہے نفرت کے ساتھ نقصان پہنچانا. تو میں آپ سب سے عرض کروں گا اس دل کو صاف کر دیں. اگلی بات سنیں. ثم قال یا بنی وذلک من سنت، ذلک یہاں بہت عظیم مطلب دے رہا ہے. پھر آپ نے فرمایا کہ میرے بیٹے یہ میری عظیم الشان سنت ہے. یہ ذلک، الف لام میم، ذلک الکتاب لا ریب فیہ کا ترجمہ ہے کہ یہ وہ عظیم الشان کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں. صرف یہ وہ کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں، اس کا ترجمہ ادھورا ہے. اس کا صحیح ترجمہ یہ ہے کہ یہ وہ عظیم الشان کتاب ہے جس میں کوئی شک نہیں. تو وذلک من سنتی، میرے بیٹے یہ میری عظیم الشان سنت ہے. عظیم الشان سنت ہے. میرے نبی کی ہر سنت عظیم الشان ہے، ہر سنت، لیکن جس کو آپ خود کہیں عظیم الشان ہے تو باقیوں سے اوپر چلی جائے گی. یہ میں نے پگڑی باندھی ہے، یہ بھی سنت ہے. سرما لگانا، یہ بھی سنت ہے. داڑھی رکھنا، یہ بھی سنت ہے. سفید لباس پہننا آپ کو پسند تھا، یہ بھی سنت ہے. سیدھے ہاتھ سے کھانا، یہ بھی سنت ہے. کتنی بے شمار سنتیں ہیں میرے نبی کی زندگی میں، لیکن آپ نے فرمایا دل کو کھوٹ سے صاف رکھنا تمام انسانوں کے لیے میری عظیم الشان سنت ہے. پھر فرمایا ومن احب سنتی فقد احبنی، جو میری اس سنت سے پیار کرے گا مجھ سے پیار کرے گا. ومن احبنی کان معی فی الجنہ، جو مجھ سے پیار کرے گا جنت میں میرا ساتھی ہو جائے گا. تو میں تمام سننے والوں سے عرض کرتا ہوں، خواتین، حضرات، چھوٹے بڑے، بچے بچیاں، صاف کر دو. کسی سے لڑے ہوئے جا کے صلح کر لو. میاں بیوی لڑے ہوئے فوراً صلح کر لو. بہن بھائی لڑے ہوئے فوراً صلح کر لو. ماں باپ اولاد میں کوئی کھٹپٹ ہے فوراً صلح کر لو. پڑوسی سے، دوست سے، پارٹنر سے کوئی لڑائی ہے صلح کر لیں، تاکہ آپ کا روزہ قیمتی بنے، خوبصورت بنے. اور ایک عرض کروں گا کہ اس بھوک اور پیاس سے ڈر کے روزہ نہ چھوڑیں، یہ میرے رب کی طرف سے بہت خوبصورت تحفہ ہے. تھوڑی تھوڑی تکلیف کے لیے، تھوڑے تھوڑے نفع کے لیے لوگ ہمالیہ پہاڑ جیسی تکلیفیں اٹھاتے ہیں. اس روزے کے پیچھے میں اللہ ملنے والا ہے، اور اللہ کے لیے تھوڑی سی تکلیف، تھوڑی سی پیاس کوئی بڑا مسئلہ نہیں. اللہ کے نبی کی اولاد حضرت حسین رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قافلہ، 72 آپ کے جان نثار تھے، اور 18 اہل البیت، آل الرسول کے نوجوان تھے جو شہید ہوئے. باقی بچے بچیاں اور بھی تھے، جو شہید ہوئے وہ 18 تھے. ان سب نے 3 دن کی پیاس برداشت کرتے ہوئے اللہ کے بارگاہ میں اپنی جان کا نذرانہ پیش کیا. کائنات کی پاکیزہ ترین ہستیاں، جن کے لیے لفظ پاکیزہ بھی چھوٹا ہو جاتا. اور میرا وہ ہمارے پنجابی کہتا میرا رون رون قربان، میرا لون لون قربان. تو ہمارا تو ایک ایک سانس ان ہستیوں پہ قربان جنہوں نے اللہ کو راضی کرنے کے لیے 72 گھنٹے کی پیاس برداشت کی، اور پیاسے ہی اللہ کے پاس چلے گئے. معصوم بچوں سے لے کر جوانوں تک سب پیاسے چلے گئے. ہماری پیاس تو 16 گھنٹے، صرف 16 گھنٹے، اور اس میں بھی زیادہ لگے تو نہا لو، کام تھوڑا کر لو، اپنے نوکروں کو مشقت کے کام ہٹا دو، ان سے کام آدھے لے لو، ان سے کو بھی آپ روزہ رکھیں اور سب کو ترغیب دیں. کوئی بیمار ہے تو چھوڑ سکتا ہے، بعد میں رکھ لیں، لیکن صرف بھوک اور پیاس سے ڈر کے روزہ چھوڑنا بہت بڑا گھاٹے کا سودا ہے. خود بھی اپنا کام گھٹا لیں اور اپنے نوکروں سے بھی کام تھوڑا لیں، تاکہ ان کو روزہ پورا کرنے میں کوئی تکلیف نہ ہو، دقت نہ ہو. تو دلوں کو صاف کر. روزہ کیا ہے؟
صرف منہ بند کرنا نہیں ہے، سر سے لے کر پاؤں تک روزہ، ایک ہوتا سوم، سوم کا مطلب ہے منہ بند کرنا، ایک ہوتا سیام، سیام جو کتب علیکم السیام، سر سے لے کر پاؤں تک سارا وجود روزہ رکھے، یہ سب سے اعلیٰ درجے کی چیز ہے۔ اور دل کو صاف رکھنے کے لیے ایک اور حدیث سناتا ہوں، ایک دفعہ مسجد میں بیٹھے تھے تو آپ نے ارشاد فرمایا کہ اس دروازے سے ایک جنتی آ رہا ہے، تو ایک مدینے کے صحابی ادھیڑ عمر، 50+ 50-60 کے عمر کے، ان کے ہاتھ میں جوتا، تازہ وضو، پانی ٹپک رہا تھا۔ اگلا دن وہی ٹائم آپ نے فرمایا اس دروازے سے ایک جنتی آ رہا ہے، وہی صحابی دوبارہ انٹر ہوئے۔ اگلا دن آپ نے کہا اس دروازے سے جنتی آ رہا ہے، وہی صحابی انٹر ہوئے۔ اس مجمع میں ایک صحابی ہیں، ان کا نام ہے عبداللہ بن عمر بن عاص، یہ تمام صحابہ میں سب سے زیادہ عبادت کرنے والے تھے، جہاں تک میں نے پڑھا ہے، ہو سکتا ہے اس سے بھی کچھ زیادہ ہو۔ ساری رات نفل پڑھتے تھے، سارا سال روزہ رکھتے تھے، اور دن رات میں ایک قرآن ختم کرتے تھے، عید کے دو روزے چھوڑتے تھے، بس ساری رات نوافل، سارا دن روزہ، دن رات میں ایک ختم قرآن۔ تو پورا انہوں نے ٹائم کا جو اسکیل اور گراف تھا وہ سارا بھر دیا، اور ایک سیکنڈ اس میں نہیں چھوڑا۔ ان کو یہ خیال آیا کہ کیا یہ مجھ سے بھی زیادہ عبادت کرتا ہے جو اس کو جنت کی بشارت ملی ہے؟ لاشعور میں غالباً یہ ہوگا کہ ان کو کیسے مل گیا، مجھ سے بھی زیادہ عبادت ہے ان کی، لہذا میں دیکھتا ہوں یہ کیا کرتے ہیں۔ تو یہ ان کے گھر گیا، کہا چاچا جی السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ کہا چاچا میرے ابا ناراض ہو گئے ہیں، میں 2-4 دن آپ کے پاس گزارنا چاہتا ہوں، آپ اجازت دیتے ہیں؟ ہاں ہاں بسم اللہ بیٹا، ضرور آؤ، رہو، کھاؤ پیو، موج کرو، رہو، تھوڑا اپنا گھر ہے جیسے ہم کہتے ہیں۔ اب جب رات ہوئی نا تو انہوں نے، عبداللہ بن عمر نے جلدی سے چادر اوڑھی اور یوں سوراخ تھوڑا سا رکھ کے نا آنکھ کا دیکھنا شروع کیا کہ اب یہ بزرگ کیا کرتے۔ وہ تشریف لائے، سرانے پہ سر رکھا اور سونے کی دعا ہے اللہم بسمک اموت و احیا، اور سوئے، اور جب فجر کی اذان پہ اٹھے، ساری رات سوئے، سر کروٹ بدلتے ہوئے آنکھ کھلتی تو اللہ اکبر کہہ دیتے۔ یہ بڑے پریشان ہو گئے کہ یہ کیا ہو، اس زمانے میں تو منافق تہجد نہیں چھوڑتے تھے، یہ آدمی ساری رات کیسے سوئے رہا ہے؟ پھر ان کو خیال ہے کل دیکھوں گا، اگلا دن آ گیا، پھر وہ عشاء کی نماز پڑھ کے سوراخ میں کر کے اور دیکھنے لگ گئے، وہ پھر بستر پر دراز ہوئے اور سوئے اور فجر پہ اٹھے، گئے بھی یا اللہ یہ کیا چکر۔ وہ سمجھ جاتے تھے کہ ساری رات سجدے میں گزارتے ہوں گے، اور وہ ایک رکعت بھی نہیں پڑی، ان کا چلو ایک رات اور دیکھ لیتا ہوں۔ اگلی رات دیکھا پھر اسی طرح کر کے، تو پھر وہ ساری رات اسی طرح سوئے رہے۔ تو اب اللہ کے نبی کی بات تو غلط ہو نہیں سکتی، اور انہیں سمجھ میں آ نہیں رہا کہ جنت کی بشارت ملی کس بات پر، جو آدمی ساری رات سوتا رہے۔ فرض چھوڑنے کا تو اس زمانے میں سوال ہی کوئی نہیں تھا، یہ تو تہجد کے چھوڑنے پہ حیران ہو رہے ہیں، پریشان ہو رہے ہیں کہ منافق بھی پڑھتے ہیں۔ پھر جب وہ صبح ہوئی نا اذان پر اٹھے، تو پھر وہ نہ رہ سکے اور جیسے کہ پھٹ پڑے کہ چاچا میرے پلے گل کوئی نہیں پئی، ترائے دیں تینوں اللہ دا نبی بشارتاں دیندا رہا، جنتی آ رہا، جنتی آ رہا، جنتی آ رہا، اور تینوں دن چاچا تو ہی آیا ہے، میرے ابا سے کوئی جھگڑا نہیں تھا، میں صرف دیکھنے آیا تھا کہ آپ کیا کرتے ہیں، لیکن آپ تو ساری رات سوتے رہتے ہو، یہ کیا چکر؟ انہوں نے کہا بیٹا جو دیکھا ہے بس یہی ہے اور کچھ نہیں۔ تو اب وہ ایسی پریشانی حیرانی میں وہاں سے واپس مڑے کہ اللہ کے نبی کا فرمان حق اور سچ ہے، اور ان کا عمل بھی کوئی سامنے نظر نہیں آیا، تو کیا چیز؟ دروازے تک گئے تو فرمایا بھتیجے واپس آؤ، واپس ہے، کب میں تمہیں اندر کی بات بتاتا ہوں۔ یہاں یوں اشارہ کیا کہ یہ جو دل ہے نا، اس میں کسی انسان کے بارے میں کوئی کھوٹ نہیں ہے، اور اللہ تعالیٰ جس کو بھی کوئی نعمت دیتا ہے تو مجھے کوئی حسد نہیں ہوتا، خوشی ہوتی۔ تو اس پر ان کا ریئیکشن کیا تھا عبداللہ بن عمر کا؟ ہاں، آدھا ہوا،
اچھل کے کہنے لگے ہذا ہوا، یہ ہے، یہی ہے، یہی ہے، یہی ہے. آگے کہا پھر یہ کون کر سکتا ہے، ایک کیڑا کوئی ہر کہیں دے وسط کام میں، یہ بھی کہیں کہیں کرنا ہے. تو یہ وہ عمل تھا جس نے ساری رات نبوت کے دور میں ایک آدمی سوئے پڑے ساری رات کوئی نفل نہیں پڑے اور جنت کی بشارت حاصل کی ہے. میرے نبی اس عمل کو سامنے لانا چاہتے تھے، اس لیے وہاں ہر صحابی جنتی ہے. قرآن کی آیت پڑھتا ہوں، سورہ حدید، کلن وعد اللہ الحسنہ، اے میرے نبی میرا وعدہ ہے تیرے تمام صحابہ کو جنت دوں گا، کوئی جہنم میں نہیں جا سکتا. ان کو خاص طور پر جنتی جنتی جنتی، صرف ان کی یہ خوبی لوگوں کے سامنے لانا چاہتے تھے. اور آج میں 1436 ہجری میں یہ حدیث آپ کو سنا رہا ہوں، چونکہ ہمارے دیش میں دل بغض سے بھرے پڑے ہیں، ماتھے پہ محراب ہوتا ہے، دل بغض سے بھرا ہوتا ہے. داڑھی ہو داڑھی نہ ہو، نمازی ہو بے نمازی ہو، روزہ رکھے روزہ نہ رکھے، حلال کمائے سود کھائے، لیکن یہ کمی پوری طرح سارے ملک کو اپنی لپیٹ میں لے چکی ہے کہ ہمارے دل بغض سے نفرت سے بھرے پڑے. اللہ کے واسطے صاف کرو، معاف کرو. مر جانے والے کے کیا جھگڑے کیا لڑائیاں، جب چارپائیاں اٹھتی ہیں تو حقیقت کھل کے سامنے آ جاتی ہے کہ یہ کیا دھوکے کا گھر، اور یہ مچھر کا پر، اور یہ مکڑی کا جالا. اس میں نے آیا کیا، اس میں نال اے کیتا ہے، اس میرے نال اے گل کیتی، اس میرے نال اے گل کیتی، اس میں نے شادی دے نہیں سدیا، اس میں نے فلانی جا دے نہیں سجیا، اس میں نے ووٹ نہیں دیتا، یہ ان میں رشتہ نہیں دیتا، اس نے مجھے بیٹی کے رشتے پہ بلایا نہیں، منگنی پہ بلایا نہیں، مجھ سے رائے نہیں لی. یہ چھوٹی باتیں ہیں 90%، 10% کچھ جینوئن چیزیں ہیں، لیکن وہ بھی معاف کرنے کی ہیں. آنکھ بند ہونے والے سے پوچھو کہ زندگی کسے کہتے ہیں، اور لڑائی جھگڑا کیا ہوتا ہے، اور صلح صفائی کیا ہوتی ہے. میں آپ سب سے عرض کروں گا کہ آئیے ہم رمضان کا استقبال کریں، معاف کر کے، دلوں کو دھو کر، دلوں کو صاف کر کے، اور اپنی کمائیوں میں حلال داخل کر کے، کہ حرام کے لقمے سے بچیں، حلال کمائیں، حلال کھائیں، تو ہمارا روزہ خوبصورت بنے گا، عالیشان بنے گا. باقی